السلام علیکم, میں تو ڈاکٹر مجید بردوس ہوں, میرے یوٹیوب چینل تھری کی بھی ڈبلیو ڈبلیو بلاگ دی ویڈیو سٹارٹ کروں پر سمے چینل کر دیں سبسکرائب تے ویڈیو کر دیں سو لائک. اج ویڈیو دا کیا سین ہے؟ اج دی ویڈیو اج ہے بکرا عید, ماشاءاللہ اج ہے بکرا عید تے اج جانی کہ عید نماز جڑی ہے نا او ہے ساڈی 7 بجے سے نا ہوں جائے اٹھ جائے چلتے پڑے اندر نا چلتے ہوتے ہیں ہن بتایا رہے میں 6 منٹ میں تیاری کرنی ہے صحیح ہے نا. فائنلی میں تیاری کر کے یہ ہوں جوانوں کی تیاری 3 منٹ تیاری کی باقی رہنے پہ 3 منٹ پجنے گلی بالکل خالی کوئی آنا وینا کہیں پہ جل جائیں مل جائیں تو نماز پڑھ رہے بھائی جائیں موٹر سائیکل ہے کہنا نماز تے آ گیا ہے بندہ جی کہنا ہے چوکن آؤ ٹائم بالکل اوکے ہے اس نے عید نماز پڑھتے سارے گھر والے بھی نہیں آئے جلدے ہیں تو کوئی بست کا ماحول بھی دکھے رہے ہیں تو اگا جلدے ہیں صحیح ہے بہت منت صحیح ہے گلا تیسرے گولا گولا گاڑی بستی ہے جا وہاں گھٹ ہے یار اصل 45 پہلے پہنچا سر ابے گولا گاڑی والے ابے گولا گاڑی والے عید مبارک ہو گئی یار اتھائی شور میں آگا کھارا صحیح ہے نا میں ول وستی ویس صحیح ہے نا تو بڑا شوری آواز صحیح ریکارڈ نہ پی جی تھی میرے طرف پورے پاکستان کو آل ٹو زیڈ پاکستان کو عید مبارک 4 سے 4 صبح کو یعنی کہ اسلام آباد لاہور ملتان کراچی سارے 4 سے 4 صبح کو عید مبارک تھی گئی میرے طرف بکرا عید مبارک تھی گئی تو جلدے ہیں ول وستی جلدے ہیں اتنے جلدے ہیں سوت منٹ وہ گیم کھیلتے کڑے شروعات مفتل شروعات چلو گن چھوڑ چھوڑ بات گن گن کرے چھٹو بسم اللہ الرحمن الرحیم یا اللہ سگریٹ ہے کہ ہاں وہ وہ تیری خیر ہوئے اگوا ٹیارا ایک نوب ہی کی فریم میں چار نوب میرے سامنے چار یہاں میں ڈالا دینا سار بیوٹیفل بیوٹیفل ٹائم سگریٹ جوس درو دیا کیا بول واہ فائنلی کپڑے شپڑے بدلا گیم گھر آ تو کپڑے شپڑے بدلا گیم تو وڈے حصے وڈے حصے ہیں ایک جنید کے بھائی وڈا کے انہیں وڈے حصے جنید ہو گئے باقی جو چھوٹا یعنی گھر جی بکری کھڑی ہے نا وہ کو اصا ہوں ابو میلا تو میں بڑے نے وزیبا کرے نے تو بڑے نے تو اگلی قسم ان شاء اللہ فائنلی یہ بکری ہے جی کو سنزیبا کرنے قربانی دیونی جی دیکھو ماشاء اللہ پیاری بکری ہوں یہ ذبا کرے نا پکڑتے ہل تو مل جائیں گوشت بکری پیس کرے نا پیس کر دینا والا مل جائیں گے ڈیزائن کرے نا فائنلی یہ اصا گوشت بنا کے دے صحیح ہے نا جب یہ بھی پیا ساڈا اندر بچوں اصا رشتے داروں کو دسوں جڑے جڑے خاص رشتے دار سن جڑے یہ پہ یہ جنہوں کے کہیں حصے کہ انہوں کو دسوں صحیح نا اندر بچوں یعنی کہ ڈبل ونڈیسوں یہ ساڈا کہنی ہے یا پلیٹیں پہ یہ ساڈا کہنی اندر بچوں ادھا ساڈا ادھا عوام کو دسوں صحیح نا تو بیا میں وڈا حصہ بھی یہ فائنلی بکری کا گوشت ونڈا ونڈو دینا جی ونڈاونا وہ ونڈا ونڈو کی دسے تو جا ابلا آئے جی ابلے دو حصے ہیں ابلا بھی ونڈا ونڈو کی دسے تو سارا کچھ ونڈا شام کا ٹائم ہے تو میں ویڈیو ایڈیٹ کرتے نیٹ پہ بھیجوں یار چاڑوں کروں کدھر میں ویڈیو کہنی چاڑی تو ویڈیو تو چنگی لگے چینل کو سبسکرائب کرے سو اج ویڈیو کریں اینڈ یار سوری اج ویڈیو کریں اینڈ اگر ویڈیو تو چنگی لگے چینل کو سبسکرائب کرے سو ویڈیو کرے سو لائک تو مل جائے تو اگلی ویڈیو تب تک لے اللہ حافظ.